بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین آج کی یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت خاص ہے قیامت کے دن کیا ہوگا یہ سن کر آپ کا جسم کانپ جائے گا آپ توبہ کرنے پر مجبور ہو جائیں گے اس لیے آپ تمام لوگوں سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیے گا ویڈیو اگر پسند آئے تو اسے لائک کر کے اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کر دیجیے گا اور کامنٹ میں استغفار لکھ دیں تاکہ اللہ تعالیٰ ہمارے تمام تر گناہوں کو معاف کر دے ناظرین یہ ایک عظیم معاملہ اور بڑا واقعہ ہے جب سور بھونکا جائے گا اور قبریں پھٹ جائیں گی اور ہم ان سے ننگے پاؤں ننگے جسم خوف اور ہول میں مبتلا ہو کر نکلیں گے تو یہ ایک سفر ہوگا جس میں انسان کی یا تو عزت کی جائے گی یا اسے رسوا کیا جائے گا یا تو وہ خوش نصیب ہوگا یا بد قسمت یا اللہ اپنی عزت رحمت خوشی اور نعمت ہمیں عطا فرما اے اللہ ہمیں اپنی معافی مغفرت اور رضا نصیب فرما جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عرش الہی کے نیچے سجدہ کریں گے اور اللہ رب العزت ان کی شفاعت قبول کرے گا تو اللہ فرمائے گا اے محمد اپنا سر اٹھاؤ کہو تمہیں سنا جائے گا مانگو تمہیں عطا کیا جائے گا شفاعت کرو تمہاری شفاعت قبول ہوگی رسول اللہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائیں گے اے میرے رب میری امت اللہ رب العزت انبیاء اور رسولوں کو جمع کریں گے اور ان سے پوچھیں گے کیا تم نے پیغام پہنچا دیا وہ کہیں گے جی ہاں ہمارے رب ہم نے پیغام پہنچا دیا فرشتے بھی انبیاء کے کلام کی تصدیق کریں گے کہ انہوں نے پیغام پہنچا دیا اللہ رب العزت ان باتوں سے بے نیاز ہے لیکن یہ اللہ کا حکم ہے تاکہ انسانوں پر حجت قائم ہو ہر قوم اپنے نبی کے پیچھے کھڑی ہوگی یہاں تک کہ ملحدین کافرین اور مشرکین کو ان کے بتوں کے پیچھے کھڑا کیا جائے گا جن کی وہ دنیا میں اللہ کے علاوہ عبادت کرتے تھے اور پھر کائنات کی سب سے عظیم عدالت قائم ہوگی جس میں خالق اور مخلوق کے درمیان فیصلہ کیا جائے گا پہلے ان میں جانوروں کا حساب کیا جائے گا اور اللہ تعالیٰ جانوروں کے درمیان بھی انصاف کرے گا جب ان کا حساب مکمل ہو جائے گا تو وہ اللہ کے حکم سے مٹی بن جائیں گے یہ منظر دیکھ کر کافر مشرک اور وہ جو اللہ کے دشمن تھے کہیں گے کاش میں بھی ان جانوروں کی طرح ہوتا کاش میں مٹی بن جاتا کاش میں بھولا بسرا ہوتا یہ کافروں کی حالت ہوگی قیامت کے دن پھر اللہ تعالیٰ حکم دے گا کہ مشرکین اور کافروں کو ان کے بتوں اور مورتیوں کے ساتھ جہنم کی طرف لے جایا جائے وہ اپنے بتوں سلیبوں اور درختوں کے پیچھے چلیں گے جن کی وہ دنیا میں عبادت کرتے تھے یہاں تک کہ سب آگ میں گر جائیں گے اللہ ہمیں اس منظر اور اس انجام سے بچائے محشر کے میدان میں صرف چار قسم کے لوگ باقی رہ جائیں گے پہلا گروہ وہ کافر ہوگا جنہیں پیغام پہنچا لیکن انہوں نے اللہ پر ایمان نہیں لایا دوسرا گروہ منافقین کا ہوگا جو ظاہری طور پر اللہ پر ایمان لائے روزہ رکھا اور صدقہ دیا لیکن ان کا مقصد اللہ کی رضا نہیں بلکہ دنیاوی تعریف اور شہرت تھی یہ وہ لوگ ہیں جو نفاق کبیر کے حامل تھے تیسرا گروہ وہ موحد گناہگار ہوگا جو ایمان لائے لیکن ان کے گناہوں نے ان کی نیکیاں کم کر دی تھی جیسے چوری قتل زنا اور دیگر گناہ وغیرہ ہم اللہ سے معافی اور عافیت کی دعا کرتے ہیں چوتھا گروہ وہ مومن موحد ہوگا جس کے گناہ کم تھے اور نیکیاں زیادہ یا تو ان کے گناہ بڑے نہ تھے یا اللہ نے انہیں معاف کر دیا ہر امت کے مومن اپنے نبی کے پیچھے جمع ہوں گے چاہے وہ حضرت موسیٰ حضرت عیسیٰ حضرت ابراہیم حضرت نوح یا کسی اور نبی کے ماننے والے ہوں ہم سب اللہ کے بندے ہیں اور اس کی توحید پر قائم ہیں پھر اللہ تعالیٰ انسانوں کا حساب شروع کرے گا کہا جاتا ہے کہ قیامت کے دن سب سے پہلے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت کا حساب ہوگا ان کے نبی کے شرف اور عظمت کے باعث یہ اللہ کی رحمت اور فضل ہے کہ ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت سے بنایا گیا پہلا حساب منافقین کا ہوگا ایک ایسا شخص جو عالم ہوگا دوسرا وہ جس نے اللہ کی راہ میں جنگ کی اور تیسرا وہ جس کے پاس بہت مال تھا فرشتے انہیں میدان محشر سے پکاریں گے فلاں بن فلاں آؤ اور اللہ کے سامنے پیش ہو جاؤ وہ اپنے دائیں اور بائیں دیکھے گا پیچھے دیکھے گا لیکن کوئی نہ ہوگا جو اسے بچا سکے فرشتے اسے لے جائیں گے اور اللہ کے سامنے پیش کریں گے
جہاں وہ دیکھے گا کہ تمام مخلوقات اسے دیکھ رہی ہیں۔ اللہ رب العزت فرمائے گا، اے بندے، کیا میں نے تجھے قرآن نہیں سکھایا تھا؟ وہ کہے گا، جی ہاں یا رب۔ اللہ پوچھے گا، پھر تو نے اس علم کے ساتھ کیا کیا؟ وہ کہے گا، یا رب، میں نے دن رات اس علم کے مطابق عمل کیا، تیری عبادت کی، نماز پڑھی، روزہ رکھا۔ اللہ فرمائے گا، تو جھوٹ بول رہا ہے، تو چاہتا تھا کہ لوگ تجھے قاری اور عالم کہیں، اور یہ دنیا میں کہہ دیا گیا۔ فرشتے بھی کہیں گے، تو جھوٹ بول رہا ہے۔ اللہ اس سے پوچھے گا، کیا تیرے پاس کوئی گواہ ہے؟ وہ کہے گا، نہیں، میرے پاس کوئی گواہ نہیں سوائے میری ذات کے۔ اللہ فرمائے گا، آج کے دن تمہاری اپنی ذات تم پر گواہ ہوگی۔ اللہ اس کے منہ کو بند کر دے گا اور اس کے اعضاء کو حکم دے گا کہ وہ بولیں۔ اس کے ہاتھ، پاؤں اور جلد اس کے خلاف گواہی دیں گے۔ پھر اللہ اس کا منہ کھول دے گا اور وہ اپنے اعضاء سے کہے گا، تمہارے لیے ہلاکت ہو، میں تمہارے لیے لڑتا رہا۔ پھر فرشتے اسے اللہ کے حکم سے جہنم کی طرف لے جائیں گے۔ اللہ تعالی ہمیں اس انجام سے محفوظ رکھے۔ اسی طرح دوسرے شخص کو جس نے اللہ کی راہ میں جہاد کیا تھا، اللہ کے سامنے پیش کیا جائے گا۔ اللہ اس سے فرمائے گا، میرے بندے، کیا میں نے تجھے طاقت اور شجاعت نہیں دی تھی؟ وہ کہے گا، جی ہاں یا رب۔ اللہ پوچھے گا، تو نے اس طاقت کے ساتھ کیا کیا؟ وہ کہے گا، یا رب، میں نے تیری راہ میں جنگ کی، اپنی جان دی اور تیرے نام کو بلند کرنے کے لیے قربان ہو گیا۔ اللہ فرمائے گا، تو جھوٹ بول رہا ہے، تو چاہتا تھا کہ لوگ تجھے بہادر اور شہید کہیں، اور یہ دنیا میں کہہ دیا گیا۔ فرشتے بھی کہیں گے، تو جھوٹ بول رہا ہے۔ اللہ اس سے پوچھے گا، کیا تیرے پاس کوئی گواہ ہے؟ وہ کہے گا، نہیں، میرے پاس کوئی گواہ نہیں ہے سوائے میری ذات کے۔ اللہ فرمائے گا، آج کے دن تمہاری اپنی ذات تم پر گواہ ہوگی۔ اس کے ہاتھ، پاؤں اور دیگر اعضاء اس کے خلاف گواہی دیں گے۔ پھر اللہ کے حکم سے اسے بھی جہنم کی طرف لے جایا جائے گا۔ تیسرے شخص کو جس کے پاس دنیاوی مال و دولت تھی، اللہ کے سامنے پیش کیا جائے گا۔ اللہ اس سے فرمائے گا، اے میرے بندے، کیا میں نے تجھے مال و دولت نہیں دی تھی؟ وہ کہے گا، جی ہاں یا رب۔ اللہ پوچھے گا، تو نے اس مال کے ساتھ کیا کیا؟ وہ کہے گا، یا رب، میں نے تیری راہ میں صدقہ کیا، مساکین اور یتیموں کی مدد کی، اور لوگوں کی بھلائی کے لیے خرچ کیا۔ اللہ فرمائے گا، تو جھوٹ بول رہا ہے، تو چاہتا تھا کہ لوگ تجھے سخی اور فیاض کہیں، اور یہ دنیا میں کہہ دیا گیا۔ فرشتے بھی کہیں گے، تو جھوٹ بول رہا ہے۔ اللہ اس سے پوچھے گا، کیا تیرے پاس کوئی گواہ ہے؟ وہ کہے گا، نہیں، میرے پاس کوئی گواہ نہیں سوائے میری ذات کے۔ اللہ فرمائے گا، آج کے دن تمہاری اپنی ذات تم پر گواہ ہوگی، اس کے اعضاء بھی اس کے خلاف گواہی دیں گے، اور اسے بھی جہنم کی طرف لے جایا جائے گا۔ ناظرین، یہ حال ہے ان لوگوں کا جو نیکوکار تھے، شہید کا، عالم کا، اور اللہ کی راہ میں خرچ کرنے والے کا۔ تو ہمارا کیا حال ہوگا؟ ہم اپنے اللہ کو کیا منہ دکھائیں گے؟ یاد رکھیں، اللہ تعالی ہماری نیتوں اور اعمال کی حقیقت سے خوب واقف ہے۔ اللہ ہمیں ریاکاری اور دکھاوے سے بچائے، اور ہمارے اعمال کو اخلاص اور سچائی کے ساتھ قبول فرمائے۔ یہ دن ایک عظیم دن ہوگا، اور ہم سب کو اللہ کی رحمت اور معافی کی ضرورت ہوگی۔ اللہ تعالی ہم سب کو اس دن کے عذاب سے محفوظ رکھے، اور اپنی رحمت کے سائے میں رکھے۔ آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، آج کی ہماری ویڈیو آپ کو کیسی لگی، نیچے کامنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ ویڈیو اگر پسند آئے تو اسے لائک کر کے اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کر دیجیے گا۔ آخر میں اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں نیک اعمال کرنے اور برائی سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ آج کی اس ویڈیو میں تھا بس اتنا ہی۔ مزید اسلامی ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے اللہ کی شان چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور ساتھ میں موجود بیل کے آئیکن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں۔ شکریہ۔